अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अब तो कोई भी इस वक्त पाकिस्तान की तूल अर्ज़ में पाकिस्तानी डायस्पोरा में ऐसा नहीं है जो गुज़िश्ता 24 घंटे की डेवलपमेंट से ना वाकिफ़ हो। एक दिन पहले मोहतरमा मरियम नवाज़ साहिबा ने, जिन्हें अब तहरीक इंसाफ की जो सेकेंडरी लीडरशिप है उसने अज़े राह मजाक उन्हें बेगम ऐवान या बेगम सफ़दर ऐवान कहना शुरू कर दिया है। कल जब मोहतरमा मरियम नवाज़ साहिबा ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस की, तकरीबन 1.5 घंटे की प्रेस कॉन्फ्रेंस, तो उससे उन्होंने ये तासुर देने की कोशिश की है कि जज अरशद मलिक जो हैं वो शदीद ज़हनी इज़्तिराब का शिकार हैं, उन्हें एक सेंस ऑफ गिल्ट है, उनको रातों को नींद नहीं आती, उनको नाइटमेयर्स आते हैं, बुरे ख्वाब आते हैं, उनका ज़मीर उन्हें कचूके देता है। और उन्होंने इन्वाइट किया नासिर भट्ट को ताकि नासिर भट्ट आके उनका एक तरह से कन्फेशनल स्टेटमेंट या बयान हल्फी रिकॉर्ड करें। अब सुबह से जो कुछ हुआ, जिसमें जज अरशद मलिक की एक प्रेस रिलीज़ भी आई हमारे सामने, लेकिन उसके अलावा अब तक जो कुछ इन्फॉर्मेशन हमारे सामने आई है, इंक्लूडिंग द एनालिसिस ऑफ द फोरेंसिक एक्सपर्ट्स, उससे ऐसा लगता है कि ऐसा कुछ भी नहीं हुआ, बल्कि नासिर भट्ट और उनके साथ अब्दुल्ला और शायद चंद और लोगों ने मिल के जज अरशद मलिक की बाय डिसेप्शन एक स्टिंग ऑपरेशन के ज़रिए अरशद मलिक की वीडियो और ऑडियो को रिकॉर्ड किया। जिनको सेपरेट रिकॉर्ड किया वो भी एक टेक्निकल सवाल है, और फिर उसके बाद उसकी एडिटिंग की गई और उसके ज़रिए एक पॉलिटिकल माहौल पैदा किया, जिसमें ग़ालिबन इस वक्त मकसद ये था कि सियासी तौर पे उन केसेस से रिलीफ हासिल की जा सके जिसके बारे में हम जानते हैं कि रिलीफ बिल्कुल मिल नहीं रही। ये बात आप नॉलेज में है कि इससे पहले 2 कम अज़ कम ऐसी बरादर मुस्लिम रियासतें हैं, हुकूमतें हैं जो अब तक इस केस में रिलीफ के लिए सिफारिश कर चुकी हैं, लेकिन वो चीज़ नहीं हो सकी। उम्मीद थी कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से रिलीफ मिलेगी। फिर ये भी कोशिश की गई कि मेरिट के जो रिक्वेस्ट है उसे सेट असाइड करके हेल्थ ग्राउंड्स पे रिलीफ ली जा सके, ताकि कम अज़ कम ये है कि हेल्थ ग्राउंड्स पे मुल्क से बाहर जाया जा सके, लेकिन वो चीज़ भी नहीं हो सकी। और फिर APC की भी कोई कामयाबी नहीं हुई, बजट के हवाले से भी कामयाबी नहीं हुई। इन सारे सेट्स ऑफ सर्कमस्टेंसेस के दरमियान ये प्रेस कॉन्फ्रेंस और ये वीडियो जो है सामने आई है। अब सियासी सवाल ये है कि क्या मोहतरमा मरियम नवाज़ साहिबा और PMLN अपने मकासद, अपने पॉलिटिकल मकासद यानी रिलीफ फ्रॉम द केसेस हासिल कर पाएंगे? क्या ये जो वीडियोस हैं इसके नतीजे में हुकूमत को एक नेगोशिएशंस पे मजबूर किया जा सकेगा, बारगेनिंग टेबल पे लाया जा सकेगा, या फिर ये है कि हुकूमत अनरफल्ड है, हुकूमत बिल्कुल पीछे नहीं हटने वाली है और ये केसेस आगे चलेंगे और किसी किस्म की रिलीफ नहीं मिलेगी? बल्कि अगर हम बाज़ लीगल एनालिस्ट को गौर से सुने आज के दिन में, तो ऐसा लगता है कि मोहतरमा मरियम नवाज़ साहिबा की जो लीगल और पॉलिटिकल डिफ़िकल्टीज़ हैं उनमें इजाफा भी हो सकता है। हकीकत क्या है, आज हम इसको ज़रा डिस्कस करेंगे, इसका एक थ्रेड बेयर एनालिसिस करेंगे। मुझे स्टूडियोज़ में ज्वाइन कर रहे हैं पाकिस्तान के इंतहाई प्रोमिनेंट पॉलिटिकल कमेंटेटर, टेलीविज़न एंकर पर्सन, मेरे राइट में हैं जनाब काशिफ अब्बासी साहब। वेरी वार्म वेलकम टू काशिफ। और स्टूडियोज़ ही में वेरी वार्म वेलकम। अब स्टूडियोज़ ही में मुझे ज्वाइन कर रही हैं प्रोमिनेंट पॉलिटिकल एनालिस्ट, टेलीविज़न एंकर पर्सन फरिया अदरीस साहिबा। वेरी वार्म वेलकम टू फरिया एज वेल। और नाज़रीन, मुझे पाकिस्तान के साबिक अटॉर्नी जनरल जनाब इरफान कादर साहब फ़ोन लाइन पे ज्वाइन कर रहे हैं। वेरी वार्म वेलकम टू इरफान कादर एज वेल। काशिफ, आपको क्या लगता है कि मरियम को यहाँ पे रिलीफ आप मिलते देख रहे हैं, या आप समझ रहे हैं कि उनकी सियासी और उनकी कानूनी पेचीदगियों में मज़ीद इजाफा हो गया? देखिए, मैं कानूनी बात तो नहीं जानता, वो तो ज़ाहिर है इरफान कादर साहब आपको बताएंगे कि इसका लीगल व्यू पॉइंट क्या है। लेकिन देखिए, उन्होंने एक चीज़ इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद ये हुई है कि वो जो सवाल उठने शुरू हो गए हैं, वो सवाल तो सक्सेसफुली उन्होंने उठा दिए हैं। whether you agree with this or don't agree with this, जब नहीं, वो तो शुरू से कह रहे थे ना कि ये मतलब जज प्रेशर में था वगैरह वगैरह। देखिए, एक चीज़ उनका कहना, एक चीज़ है कि मैं ये कहूँ कि मेरे खिलाफ बदनीयती पर मुकदमात बनाए गए, मैं ये कहूँ कि मेरे खिलाफ मैंने तमाम तरह एविडेंसेस अदालत में दिए, लेकिन मुझे गलत सज़ा सियासी वजूहात की वजह से, प्रेशर्स की वजह से दी। और एक जज जिन्होंने ये फैसला सुनाया है, उनका ये कन्फेशन तो ना, लेकिन एक कॉन्वर्सेशन, ऑफ द रिकॉर्ड कॉन्वर्सेशन, जिसमें वो ये कह रहे हैं कि मुझे बुलाया गया, वीडियो दिखाई गई और मुझे, अगर ये सही है मुबैना तौर पर बात तो यही है असल, अगर इस पूरी टेप में नहीं, जो वीडियो सामने आई है उसमें तो ये बात नहीं है कि मुझे वीडियो दिखाई गई, लेकिन उस ट्रांसक्रिप्ट में तो है ना, जो ट्रांसक्रिप्ट उन्होंने इशू किया उसमें है। जी जी। लेकिन जो वीडियो दिखाई है 52 मिनट्स की वीडियो है, उसमें भी अगर आप देखें, उसमें वो जो गुफ्तगू एटलीस्ट ट्रांसक्रिप्ट के जरिए सामने आई है, उसमें उन्होंने ये कहा है कि मुझे वीडियो दिखाई गई, ठीक है, और फिर मुझसे हलफ लिया गया कि आप मेरिट पे फैसला करेंगे। सवाल यह है कि क्या कोई एक्सेस किसी जज को कर सकता है ड्यूरिंग अ केस
to give verdict this way or that way. ये बुनियादी एक सवाल, वरना इस और वीडियो में कुछ नहीं है. मैंने वो नहीं देखी. छोटा छोटे पीसेस भी है ना, एक 52 मिनट की वीडियो. ये जो टुकड़ा है जिसमें जज साहब कह रहे हैं कि मुझे किसी कमरे में बुलाया गया, मुझे एक और वीडियो दिखाई गई, ये मैंने ज़बानी सुना लेकिन मैंने इसकी वीडियो नहीं देखी. ये आपने वीडियो में मैंने ट्रांसक्रिप्ट देखा है, जो ट्रांसक्रिप्ट उन्होंने दिया. ट्रांसक्रिप्ट के अंदर ये है. फरिया, आपको क्या लगता है कि मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा जो है वो अपने सियासी मकासद हासिल करते आपको कामयाब नजर आ रही हैं, या आपको लग रहा है उनकी पेचीदगियां और बढ़ गई? देखिए, अभी तो शुरू हुआ है, ये मेरा नहीं ख्याल ये रुकेगा यहाँ पर. अभी दूसरा दिन है. कल मामला किसी और तरफ जा रहा था, आज फिर जब प्रेस रिलीज आ गई है जज साहब की तरफ से, तो फिर उसके बाद मामला थोड़ा सा दूसरी तरफ भी गया. जहाँ तक पॉलिटिकल माइलेज का है, मुझे नहीं लगता कि कोई बहुत ज़्यादा फ़र्क इसलिए पड़ेगा क्योंकि बहुत सारी डिवाइडेड ओपिनियन पहले ही है इसमें. बहुत सारे मरीम नवाज साहिबा के फॉलोअर्स हैं जो कि पहले ही ये बात मानते थे कि इस मामले में ज़्यादती हुई है, नवाज शरीफ साहब क्यों जेल में हैं, और शायद उनका जो बिलीफ है वो री एंडोर्स हो गया है. और जो लोग समझते थे कि ये बिल्कुल ठीक केस आया है, इसका फैसला ठीक है, जो फॉलो करते रहे उसको, उसमें उनका ओपिनियन उसी तरफ खड़ा हुआ है. इस वक्त एट दिस मोमेंट मुझे नहीं लगता कि उसमें कोई बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ा है. लेकिन मरियम नवाज साहिबा की जज साहब खुद कह रहे हैं कि जी ये एक सवाल है, लेकिन आप दोबारा जज साहब फिर ये भी कह रहे हैं कि नवाज शरीफ साहब ने मुझे पैसे भी ऑफर किए थे, ये भी तो वही जज साहब कह रहे हैं. तो ये सवाल तो मौजूद है कि ये जज साहब कौन से जिनको कभी कोई पैसे ऑफर कर देता है, कभी कोई वीडियो दिखाना शुरू कर देता है, और कितने ऐसे जज साहब. एक चीज इसमें रेलेवेंट है, यही केस अब मियां साहब का हाई कोर्ट में, और हाई कोर्ट के जजेस ने इस पर फैसला करना है, तो उसमें फैसला हो जाएगा केस का. देखिए, ये बड़ा मजबूत पॉइंट उनकी आज प्रेस रिलीज में था कि देखिए मैंने एक में उनको रिलीफ दे दिया, एक में पकड़ लिया. कि मेरे पर प्रेशर होता तो मैं ऐसा क्यों करता, क्योंकि रिजल्ट ही नजर आ रहा है. इरफान कादर साहब, कानून में भी एक आपने टर्म पढ़ी होगी, वैसे वो है तो साइकियाट्री की टर्म है, जिसको कहते हैं स्किज़ोफ्रेनिया. स्किज़ोफ्रेनिया को अंग्रेजी में कहते हैं, अगर आसान मेडिकल टर्म को अगर अंग्रेजी जुबान में उसकी तशरीह की जाए, उसे कहते हैं स्प्लिट पर्सनैलिटी. कि बाइपोलर में भी यही होता है और स्किज़ोफ्रेनिया में भी यही होता है. स्किज़ोफ्रेनिया में भी एक और बाइपोलर में भी यही होता है. तो जज साहब की कौन सी वाली जो साइड है उसको सही माना जाएगा? वो साइड जो प्रेस रिलीज में कहती है कि मैंने किसी दबाव पे काम नहीं किया और ये कि मुझे रिश्वत ऑफर की गई लेकिन मैं पुरअज़्म रहा और मैं बड़े कॉन्फिडेंटली खड़ा रहा, या वो वाली साइड जो मरियम नवाज की वीडियो के अंदर है, या वो वाली साइड जो उनके जजमेंट्स के अंदर नजर आती है? कौन सी साइड को हम मानेंगे? ये अगर आप देखें तो वीडियो जो है उसमें उन्होंने इस चीज को हरगिज डिनाई नहीं किया कि उनकी मुलाकात उनसे नहीं हुई, वो जो भट्ट साहब हैं. तो बात वो जो उनका ऑडियो क्लिप है उसको भी उन्होंने डिनाई नहीं किया कि ये आवाज जो है ये मेरी नहीं है. गो के अब वो जो उनकी स्टेटमेंट आज आई है उसके आखिरी जो लाइन है उसको उन्होंने जरूर ये बात की है कि ये जाली है, ये सारी बात. लेकिन अगर उसको पूरा देखें तो एज सच स्पेसिफिक डिनाइल उस तरह से नहीं आया. दैट मीन्स के बहुत सारी बातें जो है वो हुई हैं. अब वो किस तरह मैं थोड़ी सी इरफान कादर साहब मैं थोड़ी सी वजाहत कर दूं. एक तो जज साहब और जो बहुत से लोग जो सोर्सेज जो फेमिलियर हैं इसके साथ, और जो जज वो ये है कि जज साहब के साथ सीरीज ऑफ मीटिंग्स होती रही हैं. कुछ तो अभी हुई हैं अब से 1.5-2 महीने पहले, और कुछ 2018 में हुई हैं. अब जज साहब की प्रेस रिलीज से ये पता चलता है कि ये वही मीटिंग्स हैं जिनके दरमियान में जज साहब को रिश्वत भी ऑफर की गई. उनको कहा गया कि इस केस का कोई हल निकालें, इसमें कोई रिलीफ मिलनी चाहिए, और वहाँ गालिबन जज साहब ये कहते रहे हैं कि मैं इसका कोई हल नहीं निकल सकता, इसमें कोई रिलीफ नहीं मिल सकती, मैं बड़ा मजबूर हूँ, कानून, सर्कमस्टेंसेस एंड थिंग्स लाइक दिस. तो वो जो एक लंबी कॉन्वर्जेशन है उसके टुकड़े जोड़े गए हैं. अब दोनों ही साइड्स ये कह रही हैं कि फोरेंसिक, यानी आप देखें सभी कह रहे हैं कि फोरेंसिक एनालिसिस इसका कर ले. आप समझते हैं कि इस किस्म की वीडियो, जिसकी वीडियो अलग है, जिसकी ऑडियो अलग है, जिसको रिकॉर्ड करने वाले इस मुल्क में मौजूद नहीं है, गालिबन आके वो कोई सर्टिफिकेट और परमिशन नहीं देंगे एफिडेविट, इसका फोरेंसिक एनालिसिस हो पाएगा? बात यह है, मेरा नहीं ख्याल कि इसका कोई फोरेंसिक एनालिसिस किसी नतीजे पे पहुंचेगा, क्योंकि ये फैक्ट है कि मैं किसी की साइड नहीं ले रहा यहाँ पे. मैं नहीं कह रहा कि जज साहब जो है उनका वर्शन सही है या मरियम साहिबा का सही है, लेकिन ये बात सामने आई है और जो इशू बना है वो ये बना है कि दोनों का कहना ये है कि रेफरेंस टू द कॉन्टेक्स्ट ये है. जज साहब ने खुद कहा है कि रेफरेंस टू द कॉन्टेक्स्ट वो नहीं है जो मरियम साहिबा कहती हैं, जबकि मरियम साहिबा ने एक स्पेसिफिक रेफरेंस टू द कॉन्टेक्स्ट बयान किया. लिहाजा ये मामला जो है ये कंट्रोवर्सी तो है. ये कंट्रोवर्सी आया रिजॉल्व करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए. मैं समझता हूँ इस कंट्रोवर्सी को इस तरह से रिजॉल्व करना चाहिए कि हमारी जो अदलिया है जिसको हम बार बार एम्बेरस करते हैं, जजेस को बार बार एम्बेरस करते हैं, ये एम्बेरसमेंट जो है उनकी बंद होनी चाहिए. और इसमें प्राइम मिनिस्टर इमरान खान का हाई टाइम है कि वो
انیشیٹو لیں. کاش کہ یہ انیشیٹو اگر میاں نواز شریف نے لیا تو اس وقت جب پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ تھی, بجائے اس کے کہ وہ ججز کو انوالو کرتے. عمران خان کیا انیشیٹو لیں؟ جی وہ انیشیٹو یہ لیں کہ اس پہ تمام اسٹیک ہولڈرز, میاں نواز شریف, عمران خان, آصف زرداری صاحب اور ہماری جو ریلیونٹ جو ہمارے جو لوگ ہیں جن کا کہ ایک رول رہا ہے پاکستان سیاست میں اور پاکستان کی سیاست کو ریگولیٹ کرنے میں, ان تمام کو مل کے اداروں کو بھی بچانا ہے اور سیاست کو بھی بچانا ہے. اگر ہم سوچیں گے کہ سیاستدانوں کو ہم ختم کر دیں گے تو ادارے بچ جائیں گے تو پھر ادارے بھی نہیں بچیں گے. اچھا عرفان قادر صاحب کو ریکنسائل کرنا پڑے گا. ٹھیک ہے, میرے ساتھ رہیے, میرے ساتھ رہیے. کاشف عباسی صاحب, عرفان قادر صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ پرائم منسٹر عمران خان جو کہ وزیر اعظم ہیں الیکٹڈ, وہ نواز شریف کو جو کہ جیل میں ہیں اور آصف علی زرداری صاحب جو نیب کی ڈیٹینشن میں ہیں اور ان کے اوپر بھی کرپشن کیسز ہیں, یہ تینوں مل کے بیٹھ جائیں اور ملک کے قانونی مسائل کا حل نکالیں. مجھے تو یہ خاصی امپریکٹیکل قسم کی صورتحال لگ رہی ہے. I think what he is referring to is a national dialogue. کہ نیشنل ڈائلاگ ایک ہونا چاہیے. وہ تو نام تو سونا کہا تو انہوں نے یہ نہیں ہے, یہ تو آپ انٹرپریٹیشن. I think انٹرپریٹیشن تو یہی ہے ان کی کہ آپ نیشنل ڈائلاگ کہہ رہے ہیں یا آپ کہہ رہے ہیں کہ نیسیسریلی آصف علی زرداری اور نواز شریف کے ساتھ ہی عمران خان کو بیٹھنا ہوگا؟ بالکل کاشف صاحب ٹھیک کہہ رہے ہیں. میں نیشنل ریکنسیلیٹری ڈائلاگ چاہ رہا ہوں. اچھا, میں چاہ رہا ہوں کہ افواج پاکستان مضبوط ہو, میں چاہ رہا ہوں عدلیہ مضبوط ہو, میں چاہ رہا ہوں ہماری ڈیموکریسی مضبوط ہو, اور یہ تبھی مضبوط ہوگی اگر یہ لڑائی جھگڑے بند ہوں گے. ہم کوئی اتنے کرپٹ نہیں ہے جتنا کہ سارا دن یہی ہر کوئی بولتا ہے وہ کرپٹ وہ کرپٹ وہ کرپٹ. ساروں کو چاہیے اکٹھے ہو کے ملک کے لیے کام کریں, ملک کو آگے لے کے چلیں, نہ کہ ایک دوسرے کی ٹانگیں ہر وقت. سو بیسکلی عرفان قادر صاحب کہہ رہے ہیں کہ نیشنل ریکانسیلیشن ڈائلاگ NR سے ڈی بنے گا. یہ پہلے NRO ہوتا تھا, NRD کہہ رہے ہیں وہ کہ NRD ہونا چاہیے, NRO نہ سے NRD. دیکھیے میرا خیال ہے عمران خان صاحب کے ہوتے تو یہ تقریباً ناممکن ہے. خان صاحب تو اس چیز پر نہ بلیو کرتے ہیں, خاص کر کے جبکہ نیشنل اس کے ساتھ آپ لگا دیا نیشنل ریکنسیلیشن, بیکاز ان کا ایک ویو ہے, ان کا ایک پولیٹیکل ویو ہے. ان کا ویو یہ ہے کہ یہ دو سیاسی جماعتیں انہوں نے ملک کو بہت نقصان پہنچایا ہے, ان کے ساتھ میں بات چیت نہیں کر سکتا, ان کے لیے کوئی ریلیف نہیں ہے سسٹم. سو عمران خان صاحب کا ویو تو بڑا کلیئر ہے. سو میرا خیال ہے نیشنل ڈائلاگ ہونا چاہیے, لیکن ڈائلاگ اس بنیاد پر نہیں ہونا چاہیے کہ لوگوں کو کس طرح ریلیف ملے. ڈائلاگ اس لیے ہونا چاہیے کہ ملک چلانا کیسے, ڈیموکریسی کیسے چلے گی اس ملک میں. اگر یہ بات ہونی چاہیے تو بالکل ہونی چاہیے کہ ادارے نان انٹرفیئرنگ ہوں, ہر ادارہ اپنی حدود میں رہ کر کام کرے. ڈیموکریسی نے جو کرنا ہے اس کو ڈیموکریسی کو اپنی اصل روح کے مطابق کام کرنا چاہیے, اپنی مرضی کے مطابق نہیں کہ جب آپ کوئی بھی پارٹی آئے بیوروکریسی بھی اس کی مرضی کی ہو, عدلیہ بھی اس کی مرضی کی ہو, فوجی جرنیل بھی اس کی مرضی کا لگے. اس طرح نہیں ملک چلنا چاہیے. ملک چلنا اس طرح چاہیے جس طرح قانون قاعدے اور آئین کے مطابق اس ملک کو چلایا جانا چاہیے. اس طرح کا ڈائلاگ اگر کرتے سارے تیار ہوتے ہیں وداؤٹ اینی پری کنڈیشنز کہ ہمیں ریلیف دیا جائے یا ہماری کیسز ختم کیے جائیں, یہ کسی بھی ملک میں. آصف سعید کھوسہ صاحب نے اپنی پہلی تقریر میں کہا تھا, اگر آپ کو یاد ہو, کہ تمام اسٹیک ہولڈرز کو بیٹھ کر گفتگو کرنی چاہیے اور ڈائلاگ ہونا چاہیے کس طرح اس ملک کو ادھر سے آگے لے کر جانا. اگر ہو تو مجھے لگتا ہے کہ ملک کو آگے لے جانے کے لیے اچھا ہے, لیکن اس کے لیے کوئی یہ پری کنڈیشن نہ سوچے کہ میرے کیسز ختم کر دیں یا مجھے کیسز میں ریلیف ملے. ہوگا نہیں, عمران خان صاحب نہیں مانیں گے. ڈائلاگ تو خیر ایک براڈر چیز ہے نا کہ ملک کی سیاست کے لیے ڈائلاگ ہونا چاہیے, مساق معیشت ہونا چاہیے وغیرہ اینڈ سو آن. لیکن یہاں ایک نیا ایشو بھی کھڑا ہو گیا ہے کہ کیا ایک امپورٹنٹ پبلک آفیشیل کے پاس آپ جا کے پرائیویٹ کانورزیشن کو ریکارڈ کر کے اس سے گورنمنٹ کو بلیک میل کر سکتے ہیں, اس جج کو, سول سرونٹ کو, سپریم کورٹ کے جج کو, آرمی کو بلیک میل کر سکتے ہیں تھرو این آف دا ریکارڈ قسم کی ڈسکشن کے ذریعے. یہ بھی ایک ایشو ہے. پھر یہ ہے کہ اس کا جب فورینزک انالیسس کریں گے تو ابھی مجھے ایک فورینزک ایکسپرٹ نے بتایا کہ اس میں بہت سا ٹائم ایسا ہے اس ویڈیو کے اندر جہاں پہ ارشد ملک ویزیبل نہیں ہے, صرف آواز آ رہی ہے. سو اگر آپ فورینزک انالیسس کریں گے تو لپ سنک جو ایک امپورٹنٹ چیز ہے کہ اس وقت جو میں بول رہا ہوں کیا یہ میرے لپس اور یہ میری وائس سنک کر رہے ہیں, وہ اس کا ہو نہیں سکتا بیکاز ویزیبلٹی ایشو بھی ہیں درمیان میں. تو اس قسم کی ایک ویڈیو کے نتیجے میں کیا اتنی بڑی پولیٹیکل ڈائلاگ یا پولیٹیکل مائلیج حاصل کی جا سکے گی؟ دیکھیں پولیٹیکل ڈائلاگ لگ رہا ہے آپ کو موڈ ہے, اس کو تھوڑا سا اگر بیک گراؤنڈ میں دیکھ لیں, یہ ویڈیو ایک دم سے نہیں آئی, اس کے پیچھے ایک بیک گراؤنڈ بھی ہے نا. ہم اس سے پہلے دن سے جانتے ہیں کہ جب یہ معاملہ شروع ہوا تھا تو اس کے لیے کیا ثبوت لے کر آئی تھی پی ایم ایل این یا شریف فیملی عدالت میں. پھر اس کے بعد ایک جی ٹی روڈ پہ پوری کیمپین چلی تھی جس میں یہی بات کہی جا رہی تھی کہ ججز جو ہیں وہ ہمارے خلاف ہے, ہمارے سے پرسنل اینیموسٹی ہے. یہی نیریٹو تھا نا جو کل ویڈیو آئی ہے, یہ اسی کی ایک ایکسٹینشن ہے, اسی نیریٹو اسی کی کنٹینیوشن ہے جو کچھ ایسے کے لیے خاموش بھی ہو گیا تھا نیریٹو بیچ میں, جس وقت کہا جا رہا تھا کہ ڈیل اور ڈھیل کی باتیں ہو رہی خاموش کیوں ہو گیا تھا, اس لیے کہ ایکسپیکٹڈ تھا کہ کچھ رزلٹ نکلے. بیہائنڈ دی سین کچھ باتیں ہو رہی تھیں جس سے لگا تھا کہ معاملات ٹھیک ہو جائیں گے, وہ آبویسلی نہیں ہوئے ہیں. تو دوبارہ آپ
प्लान ए की तरफ गए हैं कि हमने फिर ऑल आउट टकरा जाना है. तो इसको इससे आप भुला नहीं सकते कि ये वीडियो उससे जुड़ी हुई है जो एक अटेम्प्ट थी जिसमें आपको चेयरमैन नैब की वीडियो भी नहीं भूलनी चाहिए. सो एक मामला चल रहा है, जब आप बिग विग्स पर जाते हैं, बड़े बड़े नाम आते हैं जिनके ऊपर आप हाथ डालने जाएंगे, तो प्रेशर टैक्टिक्स भी बड़ी हैं, फिर डेस्परेट मीन्स हैं फॉर डेस्परेट मेजर्स. सो वो आपको नजर आ रही है इस तमाम के अंदर. ये सवाल जरूर उठेगा जब अगर आप ये पूछेंगे कि जज साहब का कॉन्शियंस जागा या नहीं जागा, तो ये भी पूछेंगे कि जज साहब किस किस से मुलाकातें कर रहे थे. PMLN के हार्ड कोर शख्स नहीं है, इनसे मेरी वन ऑफ द फर्स्ट फ्यू पीपल दैट आई मेट जब मैं PMLN को कवर करना शुरू किया इन इंग्लैंड. सो वी ऑल नो, आप यू वर देयर, ये वहां पे होते थे ड्यूक स्ट्रीट पे, हर वक्त बैठे होते थे. इन सबको पता था उस वक्त भी कि ये पाकिस्तान के पुराने साथी हैं जी. एग्जैक्टली. और पूरे हमारी अदालत के बाहर भी मिलाते थे. सो एवरीबडी न्यू कि ये मियां साहब के खास आदमी है. सो वो जज साहब जो मियां साहब के केसेस चला रहे हैं या वो सुन रहे हैं, इज ही अलाउड टू मीट हिम? ये कोड ऑफ कॉन्डक्ट के खिलाफ नहीं है? नाज़रीन वेलकम बैक. मैं पूरी कोशिश कर रहा हूँ कि इरफान कादर साहब के साथ दोबारा हमारा फ़ोन पे रब्ता हो सके. वो पाकिस्तान से बाहर हैं, गालिबन अमेरिका में हैं. फ़ोन पे हमें ज्वाइन कर रहे थे, उनकी लाइन ड्रॉप हो गई. लाइन ड्रॉप होने के बाद अब हमें उनकी लाइन मिल ही नहीं रही है. पता नहीं क्या वजह हुई है फरिया, मतलब इसमें कोई साजिश नहीं, इसमें कोई साजिश हो गई है. नो कॉन्स्पिरेसी. अभी तो मुलाकात भी करे डोनाल्ड ट्रम्प इमरान खान प्राइम मिनिस्टर से, तो कोई साजिश वहां से अभी नहीं हो सकती. लेकिन इसका आसान रास्ता ही है. देखिए अभी एक तो फैसला इसी की अपील लगी है हाईकोर्ट ने भी फैसला देना, हाईकोर्ट ने भी करना है. उसी ये भी कहा जा रहा है ना कि ये भी तो मैं सुबह आपको याद होगा पिछले फैसले को, एवनफील्ड के फैसले को हाईकोर्ट ने जमानत दे दी थी मियां साहब को भी और मरीम नवाज. हाँ. सो फिर इसकी चले आपसे ही पूछ लेते ना, बिकॉज आप इसको मरीम फरिया और मैं तो और तरह से देख रहे हैं. जब पहले से ही PMLN ये कहती चली आ रही है, मसलसल कह रहे हैं, पहले दिन से कह रहे हैं, इनफैक्ट डिसीजन से पहले ही कह रहे हैं कि जी अदालतें जो हैं वो मुनसिफ नहीं हैं, इंसाफ नहीं है. 2-3 PML के लोगों को कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट में सज़ा वगैरह हो गई, डिस्क्वालिफिकेशंस उनकी हो गई 2 या 3 लोगों को. तो वो पहले से भी यही कह रहे हैं. अब बेसिकली तौर पे उन्होंने जो वो कह रहे थे उसको सपोर्ट करने के लिए उन्होंने एक वीडियो बना ली है, जिसके बारे में ये भी पता है कि वो वीडियो क्लैंडस्टाइनली तौर पे रिकॉर्ड की गई है. वो एक स्टिंग ऑपरेशन है. कहा उन्होंने ये कि जनाब जज साहब अपने ज़मीर की वजह से उन्होंने बुलाया और कन्फेशनल स्टेटमेंट कर ली, कहीं यही कहा ना उन्होंने कल मरीम साहिबा ने. लेकिन अब ये बात बड़ी क्लियर है कि ये कोई ज़मीर का मसला नहीं है, ये कोई कन्फेशनल स्टेटमेंट नहीं है, बल्कि जज के साथ सीरीज ऑफ सेटिंग्स जो हुई हैं उसमें से टुकड़े काट के उसमें से एक वीडियो और ऑडियो जो है वो मैन्युफैक्चर कर ली गई. सो उन्होंने अपनी पॉलिटिक्स के लिए एक एविडेंस ढूंढी. हाउ डज इट चेंज थिंग्स? एक नैरेटिव मिल गया, एक सियासी बयानिया मिल जाएगा मुस्लिम लीग नून को हर टीवी प्रोग्राम में, हर प्रेस कॉन्फ्रेंस में, हर जलसे में. पहले सिर्फ ये था कि एक अजम्पशन की बुनियाद पे कहते थे कि जनाब हमने तो सारे एविडेंस दे दिया, हमें सजा कैसे हुई. अब वो कहेंगे देखें आपको तो हमने वीडियो दिखा दी. ये इररेलेवेंट इमटेरियल के उस वीडियो में क्या है, उसमें सिर्फ एक मुलाकात का जिक्र है और उसके ज़ाहिर है उस मुलाकात की कुछ उन्होंने खतोखाल बताए जज साहब ने, और अब उसकी बुनियाद पर एक सियासी बयानिया बनेगा और बड़ा. अरशद मलिक वाला ये एड्रेस होगा ना, दूसरा तो नहीं एड्रेस होगा इसमें. दूसरे केसेस भी हैं इसमें, दूसरे केसेस तो एड्रेस नहीं हो पाए. नहीं उसमें सिर्फ अरशद मलिक, दूसरा तो मोहम्मद बशीर साहब की अदालत में था ना जो एवनफील्ड का फैसला हुआ था. हाँ. सो इस पर्टिकुलर केस का कम से कम इस हद तक वो ये बयानिया उन्होंने, आपने कल मरीम नवाज साहिबा की बात सुनी, उन्होंने तो ऐलान जंग कर दिया इदारों के खिलाफ. उन्होंने कहा आप ये ध्यान रखें, मैं आपको आप कोई नास्टी प्ले मत करना, मैं तैयार हूँ. अब शी इज बर्न्ट हर ब्रिजेस. उन्होंने अब ललकार दिया है तमाम इदारों को और इसकी बुनियाद पर. और आपने देखा होगा कि किस तरह इस प्रेस कॉन्फ्रेंस से पहले उन्होंने ट्वीट किया कि अब मियां साहब को की रिहाई से कोई नहीं, और ज़ाहिर अपील भी की आला अदलिया से कि ये हम आपके सामने एविडेंस रख रहे हैं और अब मियां साहब को रिहा होना चाहिए. सो व्हाट दे हैव डन इज हो रहे रिहा. इसके नतीजे में मेरा ये क्वेश्चन है जहां से मैंने शुरू किया. अब भी कोई भी फैसला फिर भी उस वक्त होगा अगर ये फैसला अनल करती भी है अदालत. मैं तो नहीं, देखें अगेन ये इरफान कादिर साहब आपको बता सकते हैं, मैं तो सिर्फ वो बता रहा हूं जो मैं कल प्रोग्राम्स में था. उधर लॉयर से जो लीगल ओपिनियन लिया गया, उनका ख्याल था कि ये केस के ऊपर अब अफेक्ट नहीं कर सकती वीडियो. अगर अदालत कादर साहब हमें नहीं मिल रहे हैं तो मैं, लेकिन मैं फिर भी कहता हूं कि अदलिया पर एक बड़ा सवालिया निशान जरूर आ गया. इसके बाद पर्सनालिटी को आप ले लें
تاکہ ہم ایک لیگل پرسپیکٹو بھی ساتھ ساتھ درمیان میں لیتے چلے جائیں. پھر یہ لیکن یہ ایک ایسے وقت میں آیا جب اپوزیشن نے پہلے یہ کہا کہ وہ حکومت کے خلاف ایک اسٹریٹ پہ ایجیٹیشن چلائیں گے. مولانا فضل الرحمان بہت زیادہ ایکٹیو تھے. پھر آل پارٹی کانفرنس جو تھی اس کو بہت اہتمام تھا اس کو کھڑا کیا گیا. پھر کہا گیا بجٹ ہم جو ہے غریب دشمن اس کو فعال نہیں ہونے دیں گے. پھر یہ ایک ایسے وقت میں بھی آئی ہے چیز سامنے جب سپریم کورٹ سے تو ریلیف ملی ہی نہیں, ایک مہینہ گزر گیا. لیکن اب پریزیڈنٹ ٹرمپ کے ساتھ پرائم منسٹر عمران خان کی 22 تاریخ کو ملاقات ہے. ساتھ ہی یہ کنفرمیشن بھی ہو گئی ہے کہ رشیا کے پریزیڈنٹ ولادیمیر پوٹن نے پہلی دفعہ 10 سال کے بعد کسی پاکستانی لیڈر کو 10-12 برس کے بعد مشرف کے بعد بلایا ہے اور اس کو ایکسیپٹ کر لیا گیا ہے. وہ بھی میٹنگ ہے. اور انڈیا کے ساتھ بھی آہستہ آہستہ سچویشن جو ہے وہ بہتر ہوتی چلی جا رہی ہے. IMF سے $6 بلین مل گئے ہیں. ڈالر بائی اینڈ لارج جو ہے وہ اسٹیبلائز ہوتا چلا جا رہا ہے. ٹھیک ہے, گورنمنٹ کی باقی اسکیمز بھی کسی نہ کسی شکل میں. اب ایسا لگتا تھا کہ ایسے وقت میں یہ ویڈیو آئی ہے جب اپوزیشن کے راستے مسدود ہوتے چلے جا رہے تھے, رکتے چلے جا رہے تھے. دیکھیں اس کی ٹائمنگ بڑی امپورٹنٹ ہے. APC کا آپ نے خود ہی ذکر کر دیا. APC کا عرفان قادر صاحب نے ہمیں جوائن کیا, پھر بھی اگر جاتا پبلک میں تو اس میں پھر بھی پبلک کنیکٹ تھا. ابھی تو یہ بالکل ہی ایک علیحدہ قسم کی کیمپین چلانے کی بات کی نا. مریم نواز صاحبہ ان کے ساتھ بیٹھی ہوئی تھی لیڈرشپ. جب ہم سیاست کی بات کہتے تو مریم نواز صاحبہ کی ایک سیاست اپنی پارٹی کے اندر بھی ہے. یہ لیڈرشپ بھی ویسے اتنی خاموش کیوں تھی, اس کو کیسے ایکسپلین کریں گے؟ وہ ایک باڈی لینگویج ان کی جو تھی وہ اس پہ آپ بات کر سکتے ہیں. لیکن ساتھ بیٹھ گئے تھے, کم سے کم ایٹ لیسٹ انہوں نے ایک میسج دیا کہ ہم ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں. پیچھے جو پکچر لگی ہوئی تھی وہ بھی نواز شریف صاحب کی اکیلی لگی ہوئی تھی. فری نواز شریف کیمپین بنا کر اگر مریم صاحبہ یہ سمجھ رہی ہیں کہ وہ اسٹریٹس میں چلی جائیں گی اور تمام لوگ آ جائیں گے, جو کئی دفعہ وہ کہہ بھی چکی ہیں کہ میں آپ کو کال دوں گی, آپ نکل آئیں, ہم سب جائیں گے, نواز شریف صاحب کو واپس لے آئیں گے. جب جیل چھوڑنے گئی تھی تب بھی ایک اسی قسم کا میسج انہوں نے دیا تھا. سو یہ مائنڈ میں ہے جو آپ سوشل میڈیا پہ بھی دیکھ سکتے ہیں, دیگر جگہوں پہ بھی دیکھ سکتے ہیں. لیکن نہ اس کی آپ کو ماضی میں کوئی مثال ملتی ہے کہ ایسی کوئی میس موومنٹ آپ شروع کر سکے اور ون سنگل پرسنالٹی جن کا معاملہ بڑی حد تک ماضی سے جڑ چکا ہے تو ہو چکا ہے. میرا اگلا کوشچن آپ سے یہ ہوگا کہ وہ جو سارے فیلیئرز پولیٹیکلی ایکیومولیٹ ہو رہے تھے, کیا یہ ایک ویڈیو ان کا حل نکال پائے گی؟ لیکن عرفان قادر صاحب سے دوبارہ ہمارا یہ بھی کہتی ہوں اور بھی ویڈیوز ہیں رابطہ ہو گیا ہے. عرفان قادر صاحب, ہمیں تو شک تھا کہ پتہ نہیں کیا ہو گیا ہے, کسی نے آپ کا فون بند کر دیا ہے, آپ نے ڈیسائیڈ کیا کہ میں خطرے سے اپنے آپ کو نکال لوں, لیکن آپ کی لائن ہمیں دور دراز امریکہ میں کسی جنگل میں بیٹھا ہوں وہاں پہ. اچھا, اب یہ حالات ہو گئے کہ آپ امریکہ کے جنگل میں ہیں؟ جی میں امریکہ کے جنگل میں, بڑا اچھا موسم ہے, بادل آئے ہوئے ہیں, بڑا شاندار موسم ہے یہاں پہ. اچھا ٹھیک, اس کا پاکستان کی سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے, آپ اپنی بائی چوائس امریکہ کے جنگل میں؟ نہیں تعلق ہے. میں چاہتا ہوں کہ پاکستان میں بھی ایسا ہی سیاسی موسم اچھا ہو جائے, سب ٹھیک ہو جائے. اچھا, آپ کی لائن جب کٹی ہوئی تھی تو میں مسلسل کاشف عباسی صاحب سے یہی پوچھ رہا تھا کہ پریکٹیکلی طور پر کیا چیز تبدیل ہو گئی ہے, بیکاز PMLN کے جو سارا رینک اینڈ فائل ہے, جو ان کی لیڈرشپ ہے سیکنڈری, ان کے جتنے ورکرز ہیں, وہ تو پہلے دن سے یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ مقدمے جو ہیں اس میں عدلیہ جو ہے وہ منصف نہیں ہے, عدلیہ انڈر پریشر ہے, ہمارے ساتھ انصاف نہیں ہو رہا, بڑا ظلم ہو رہا ہے, زیادتی ہو رہی ہے. لیکن کیس ایک نہیں ہے. اب ارشد ملک کے خلاف اگر, اور وہ جو کچھ انہوں نے ویڈیو پروڈیوس کی ہے وہ ان اکارڈنس ہے ان کے پچھلے ایلیگیشنز میں, اور ویڈیو میں بھی یہ بات تو کم از کم ثابت ہو چکی ہے کہ یہ ایک کلینڈسٹائن سٹنگ آپریشن ہے. یہ کوئی ارشد ملک نے بلایا نہیں ہے ناصر بٹ کو کہ آؤ یار میری کنفیشنل سٹیٹمنٹ ریکارڈ کر لو, میں بڑا جو ہے گلٹی مائنڈ ہے میرا, میں بہت زیادہ انڈر پریشر, ایسا کچھ بھی نہیں ہے. یہ ایک سٹنگ آپریشن ہے جس کے ذریعے ایک ویڈیو اور آڈیو جو ہے وہ ریکارڈ کر لی گئی ہے. تو باقی کیسز بھی ہیں, ہائی کورٹس بھی ہیں, پریکٹیکلی فرق پڑا کیا عرفان قادر صاحب؟ دیکھیے پریکٹیکلی یہ کورٹس کو, میں جیسے شروع میں کہا تھا کہ ہم کیوں ان ایشوز میں کورٹ کو ڈریگ کرتے ہیں, اور جب بھی ججز ڈریگ ہوں گے تو یہ ایشوز رائز ہوں گے. اور یہ سب سے پہلے اگر ان ایشوز میں ڈریگ کیے گئے کورٹس تو میں پہلے ہی کہہ چکا ہوں وہ PMLN نے ڈریگ کیا تھا. اور خدا کا کن ایشوز میں؟ کرپشن کے معاملات میں, پولیٹیکل کرپشن, پبلک آفس کے ابیوز میں؟ ڈاکٹر صاحب آپ سے زیادہ تو کانسٹیٹیوشنل ہسٹری کوئی نہیں جانتا. پاکستان کے سارے کانسٹیٹیوشنل کیسز دیکھ لیں, ہر کیس میں کرپشن کا ذکر آیا ہے, اور ہر کیس میں کرپشن کے نام پہ حکومت ہٹی ہے. کبھی وہ 58(2)B کے نام سے جاتی رہی ہے, کبھی وہ آرٹیکل 62-63 کے نیچے جاتی رہی ہے, کبھی اس سے پہلے مولوی تمیز الدین کے دور میں اسٹیٹ آف نیسیسٹی, لا آف نیسیسٹی کے نیچے جاتے رہے ہیں, لیکن بات کرپشن کی ہوئی ہے. اور اس کے بعد کبھی کہہ دیا گیا سیلس پاپولائی سپریما لیکس کہ ویلفیئر آف دا پیپل از دا سپریم لا, دیئر فور دا گورنمنٹ واز کرپٹ. اور ساری سیاست کو ہم ریگولیٹ کر رہے ہیں.
کاشف عباسی صاحب بیسیکلی عرفان قادر صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو پبلک آفس کے ابیوز اور کرپشن کے معاملات ہیں ان کو آپ نے پولیٹیکل ڈائلاگ کے ذریعے حل کرنا ہے, ان کا حل عدالتیں نہیں نکال سکتی. لیکن جن ملکوں کے غالباً وہ طرف دیکھ رہے ہیں وہاں پر آپ کو عدالت میں جانا ہی نہیں پڑتا. وہاں پہ جب ایک پبلک آفس ہولڈر کے بارے میں یہ شک ہو جاتا ہے کہ اس کا یہ گھر, یہ پراپرٹی, اس کی یہ گاڑی, ابھی دیکھیں مریم صاحب کے گھر سے گاڑی نکل رہی ہے 2-2.5 برس کے بعد پرائم منسٹر کے آفس کی, تو وہاں اس قسم کا جو آپ پہ الزام لگتا ہے آپ کی پالیٹکس ختم ہو جاتی ہے, آپ خود ہی باہر ہو جاتے ہیں. وہاں ڈائنیسٹک پالیٹکس نہیں ہے, وہاں بچے رول نہیں کر رہے, مطلب وغیرہ وغیرہ. تو عرفان قادر صاحب کی بات پریکٹیکل ہے یا نہیں ہے پریکٹیکل؟ نہیں, پریکٹیکل ہوگی اگر ایک لارجر آبجیکٹیو کے لیے کوئی سارے اکٹھے ہو جائیں. میرا خیال ہے اس وقت اگر آپ حکومت کو دیکھیں تو ان کا ایک ہی مقصد ہے کہ میں نے کرپشن کے خلاف سب کے گورنمنٹ یہ کہہ رہی ہے کہ فار ونس اینڈ فار آل ہم بو ڈاؤن نہیں کریں گے, پہلے کمپرومائز ہوتا رہا, ہم ہیڈ آن ہیں, ہم پیچھے نہیں ہٹتے. تو اسی لیے میرا خیال ہے امپریکٹیکل تو ادھر سے شروع ہو گئے کہ عمران خان صاحب کیا ایسی کسی چیز کے لیے تجویز کے لیے تیار ہوں گے؟ نہیں. تو آپ جو بار بار کہہ رہے ہیں نا کہ دیکھیں یہ کیوں ہو رہا ہے, آج جج صاحب کا ایک وضاحتی بیان آیا, آپ نے پورا پروگرام کیا کل کی ویڈیو پر, وضاحتی بیان پر آپ پروگرام نہیں کر رہے ہیں. دس از واٹ PMLN ول ڈو. وہ اس ویڈیو پہ سارا فوکس رکھیں گے, اور اس ویڈیو کے اندر کیا ہے اب لوگوں نے دیکھیں, ابھی ہم بات کرتے ہیں, آپ نے کہا یہ آپ نے دیکھی ہے, آپ نے پڑھی ہے, اٹ ڈزنٹ میٹر. میں وضاحتی بیان بڑی آبادی کو میں وضاحتی بیان کو انکارپوریٹ کر رہا ہوں, لیکن فوکس کیا ہے؟ ویڈیو. سو یہ جو پالیٹکس ہوگی وہ اس ویڈیو کے اوپر ہوگی, اس میں انہوں نے یہ کہہ دیا nobody will. نہیں, لیکن یہ عین ممکن ہے کہ FIRs اس پہ درج ہو جائیں, یہ عین ممکن ہے کہ اس پہ FIR. کیا فرق پڑے گا؟ کیا ان کے سیاسی بیانیے کو آپ ختم کر پائیں گے FIR سے؟ ان کا سیاسی بیانیہ اس وقت کیا ہے؟ مریم نوازی صاحب ابھی منڈی باؤدین گئی, آئی ڈونٹ نو انہوں نے خطاب کیا بھی یا نہیں, لیکن وہ ابھی انہوں نے کرنا ادھر. دیکھیے گا سارا فوکس اس کے پیچھے ہوگا. وہ کہیں گے دیکھیں ہم نے آپ کو دکھا دیا, ہم نے آپ کو بتا دیا, یہ ویڈیو باہر نکل آئی, جج صاحب کہہ رہے ہیں یہ جو پبلک پریشر, دیٹ ول بی دی پولیٹیکل نیریٹو. سیاسی بیانیاں یہ بنائیں گے اس. ہاں نہیں, لیکن یہ جو پبلک پریشر ہے, کیا یہ قانونی مسائل کا حل اسٹیج پہ نکال پائے گا؟ نہیں, بالکل بھی نہیں. دیکھیں اس لیے نہیں نکال پائے گا کہ ابھی پریشر تو بڑھ رہا ہے, لیکن پھر بھی اس کا حل تو قانون ہی کرے گا نا. اس کا حل سیاست تو نہیں کر سکتی. میاں صاحب کو ایک جج نے سزا سنائی اور وہ جیل میں ہیں, ان کی جو بیل اپلیکیشن تھی ہیلتھ گراؤنڈز پر وہ ریجیکٹ کر دی گئی. ان کی دوسری ریلیف نہیں مل رہی ہے کسی طرح. ان کی بیل اپلیکیشن اسی ہائی کورٹ میں لگی جس ہائی کورٹ نے اس سے پہلے ان کو بیل دی ہے, جو پہلے ایون فیلڈ کیس میں مریم نواز شریف صاحبہ کو اور میاں صاحب کو انہوں نے بیل دی تھی, وہ دوسرے کیس میں اب ان کو سزا ہے جس کی وجہ سے وہ جیل میں. پھر بھی کوئی قانونی راستہ ہوگا. وہ قانونی راستہ کیا ہے؟ کوئی ہائی کورٹ ہی فیصلہ کرے گا یا یہ کیس دوبارہ کسی, یہ اگین لیگل بات ہے, میں نہیں جانتا کہ اس میں اصل لیگل راستہ کیا ہے, لیکن پھر بھی کوئی لیگل راستہ ہی ہوگا. یہ نہیں ہو سکتا کہ اس ویڈیو کی بنیاد پر ایک دن کوئی جج فیصلہ کرے, یا تو اس کے اوپر کوئی ہیئرنگ ہوگی, حکومت کوئی فیصلہ نہیں کر سکتی. حکومت نہیں. اچھا اب میں یہ فریہ عرفان قادر صاحب نے لائن ان کی پھر کٹ گئی ہے, امریکہ کے پتہ نہیں کون سے وہ جنگل میں ہیں, امریکہ میں ٹیلی فون کنیکشن اتنے اچھے نہیں ہیں جتنے پاکستان میں ہمارے یہاں. بل اینی کیس عرفان قادر صاحب نے ہمیں ایک براڈر فریم ورک دیا ہے. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو کرپشن اور پولیٹیکل آفس کا, جو ہائی پبلک آفس کا ابیوز ہے, اس قسم کے معاملات جو ہیں ان کو آپ نے سیاست کے ذریعے بیٹھ کے ڈیل کرنا ہوتا ہے, آپ نے کمپرومائز کرنا ہے, آپ نے ڈائلاگ کرنا ہے, جس کو وہ نیشنل ریکنسیلیشن ڈائلاگ کہہ رہے ہیں. ٹھیک ہے. باقی سارا میڈیا بیسکلی بات کہہ رہا ہے کہ یہ ویڈیو ٹھیک ہے کہ نہیں ہے, اس کی فورنزک ہو سکے گا کہ نہیں ہو سکے گا, یہ سائٹ سچ بول رہی ہے, وہ سائٹ سچ بول رہی ہے, جج سچ بول رہا ہے, فلاں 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 فلاں. ٹھیک ہے, وہ تو ایک مائکرو ایشوز ہیں. بڑا ایشو تو یہ ہے کہ پاکستان میں ایک ایسی گورنمنٹ آ گئی ہے وکری قسم کی پہلی دفعہ, جو یہ کہہ رہی ہے کہ ہم اس چیز پہ کمپرومائز نہیں کریں گے. اس سے پہلے رول یہ تھا, کسٹم اور کنونشن یہ تھا, ایون جنرل مشرف کے زمانے میں, کہ آپ اپنی پولیٹیکل اپوزیشن کو پیسیفائی کرنے کے لیے اس کو راستہ دیتے تھے. اسی لیے آپ نے جدہ کا راستہ دے دیا. اس دفعہ پولیٹیکل اپوزیشن نے, نواز شریف صاحب نے بڑا انٹیلیجنٹ کیس نکالا. انہوں نے کہا جی ہم میرٹ پہ ڈیسائیڈ نہیں کرتے, کنوکشن ہوا میں ہی رہ جاتی ہے, کنوکشن سیٹ اسائڈ نہ کریں, ہمیں ہیلتھ گراؤنڈ پہ یہاں سے نکل کے برطانیہ جانے دیں. یہ ایک پولیٹیکل ڈیل تھی. وہ پولیٹیکل ڈیل فار سیورل ریزن نہیں ہو سکی. بہت سے ایکٹرز, پلیئرز اور اسٹیک ہولڈرز چاہتے تھے کہ یہ چیز ہو جائے, اور نواز شریف صاحب کو اب وہ راستہ جب آپ نے دیا ہی نہیں ہے, عمران خان کی گورنمنٹ بزد ہے کہ راستہ نہیں دینا, یہ پلی بارگین کریں, تو پھر اس طرح کی چیزیں ہوں گی جیسی ابھی ہے. دیکھیں جو ابھی تھوڑی دیر پہلے کاشف عباسی نے کہا تھا کہ عمران خان جب تک پرائم منسٹر ہیں یہ ہو ہی نہیں سکتا ریکنسیلیشن ٹاک یا عمران خان دیکھیں ہمارا یہ پروگرام اور ہمیں بتائیں کہ ایسا حل کیا کرے ہو جاتا ہے. مجھے بتائیں یہاں پہ کون سی پولیٹیکل پارٹی ہے جس کا ایک سنگل ایجنڈا ہوگا جس پہ وہ متفق ہو جائیں گے؟ ہر ایک کے اپنے اپنے مسئلے ہیں, ہر ایک کے اپنے, مثلا تمام اپوزیشن کی پارٹیز کو لے لیں, پیپلز پارٹی کی الگ پرائیورٹیز ہیں, PMLN کی الگ پرائیورٹیز ہیں, پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ ہے سندھ میں, PMLN کی کئی گورنمنٹ نہیں ہے, مولانا فضل الرحمان کی سیٹ بھی نہیں ہے. سو سب کی پرائیورٹیز الگ ہیں. مولانا فضل الرحمان تو چاہیں گے فوراً دوبارہ الیکشن ہو جائے,
پیپلز پارٹی چاہے گی ہم سندھ میں ریٹین کر لیں, اور ان کو زرداری صاحب کی ریلیف بھی چاہیے. ایم کیو ایم گورنمنٹ میں ہے, اگر وہ بھی اس میں آ جاتی ہے, دیگر پارٹیز آ جاتی ہیں, کسی کا اگر یہ ایجنڈا مجھے 40% بھی لا دیں جو کہیں گے واقعی ہم ایک ریکنسیلیشن چاہتے ہیں ٹو موو دس کنٹری فارورڈ, I don't think so. دیکھا کہ یہ والا ایجنڈا ابھی تک نہ ہم نے اے پی سی میں دیکھا تھا نہ وہاں دیکھا تھا. ایک بات اور ایڈ کرنا چاہوں گی کہ آپ اکاؤنٹیبلٹی ایسے ڈائلاگ سے نہیں کرتے. اکاؤنٹیبلٹی ٹوتھ لیس ہوتی ہے, اکاؤنٹیبلٹی ہارڈ ہوتی ہے, اس کے بغیر نہیں ہوتی. باتیں کر کے پیار محبت سے کون سی اکاؤنٹیبلٹی ہوتی ہے؟ اٹ ڈز ناٹ ہیپن لائک دیٹ. نہیں ہو سکے گی کیونکہ سب کے پولیٹیکل انٹرسٹ بڑے ڈفرنٹ ہیں. پرائم منسٹر بیسیکلی کیا کہہ رہا ہے؟ پرائم منسٹر کہہ رہا ہے پلی بارگیننگ کر لیں, مجھے آپ کو جیل میں رکھنے کا کوئی شوق نہیں, آپ لوگ پیسے دیں لیکن پیسے انڈر دا ٹیبل نہ دیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ پیسے سیدھے اسٹیٹ بینک آف پاکستان میں دیں, لکھ کے دیں کاغذ پہ ہم جا رہے ہیں ٹاٹا بائے بائے. اب وہ چیز ظاہر ہے دوسری سائڈ پہ ایکسپٹ ساتھ یہ بھی اس پلی بارگین کا یہ دیکھیں کہ عمران خان صاحب یہ کہہ رہے ہیں بڑے آسان بات ہے, مطلب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ ایک لکھ کر دے دیں کہ بھائی جان یہ ہمارے پیسے بھی لے لو, ہماری سیاست سے بھی ہمارا کوئی لینا دینا نہیں, وہ جو اتنے عرصے سے ایک سیاسی گدیاں بنی ہیں پاکستان میں وہ ہم ختم کر کے پاکستان سے باہر جا رہے ہیں. ایسا ہوگا نہیں. دیکھیں ان لوگوں نے بھی 30-40 عمران خان از بینگ unrealistic, yes. یہ نہیں going to become realistic. But I'm not saying میں تو نیشنل ڈائلاگ کی بات تو کرتا ہوں, لیکن نیشنل ڈائلاگ کا کبھی بھی اس کا محور یہ نہیں ہوگا کہ آپ کے کیسز کس طرح ختم ہونے ہیں. دیکھیں وہ اس طرح ہوگا کہ ملک کو آگے لے کے کس طرح چلنا ہے, اس ملک کو آگے لے جانے کے فنڈامنٹلز کیا ہوں گے, ان کے اس ملک کے ادارے بیٹھ کے ٹھیک کریں. آپ کے کیسز ہیں وہ کیسز عدالتوں میں, لیٹ دا کورٹس ڈیسائیڈ. کسی بھی اس قسم کے, وہ تو گورنمنٹ نے کہا تھا نا کہ مساق معیشت وغیرہ ہمارے سے کر لیں, جو شہباز شریف صاحب جو آئیڈیا لے کے چل رہے تھے کہ بھئی اکنامک سچویشن ملک کی بہت خراب ہے, لیٹ سٹ ڈاؤن, سب لوگ اکٹھے بیٹھ جاتے ہیں. نہیں ہو سکتا نا بردر. دیکھیں آپ تو پھر کیا ہو سکتا ہے؟ مساق معیشت اس لیے نہیں ہو سکتا, ہر پولیٹیکل پارٹی کا اکانومی پر بڑا ایک ڈفرنٹ ویو ہے. کوئی بڑی سوشلسٹ اکانومی کے اوپر بلیو کرتے ہیں, کوئی کیپٹلسٹ اکانومی پہ بلیو کرتا ہے, کوئی کہتا ہے ان اسٹیٹ رن آرگنائزیشنز کو پرائیویٹائز کریں جو نقصان دے رہی ہیں. پیپلز پارٹی شاید صاف انکار کر دے گی کہ پرائیویٹائزیشن نہیں ہوگی. یہ چارٹر آف اکانومی نہیں ہو سکتا. جو حکومت آئے وہ اپنے جو بھی انہوں نے اپنا مینیفیسٹو دیا ہو اکنامک, اس کے اوپر کام کرے, دوسرے اس کو کام کرنے دیں. یہ نہیں ہو سکتا کہ میں جب الیکشن لڑوں اپنے مینیفیسٹو میں میں ان کو پرائیویٹائز کروں گا اور کوئی دوسری پارٹی کھڑے ہو ہم آپ کو نہیں کرنے دیں گے. وہ ووٹ لے کر آئیں, وہ اسی بنیاد پر ووٹ لے کر آئیں کہ وہ ان اسٹیٹ رن کارپوریشنز کے ساتھ یہ کریں گے. دیٹس اے ڈفرنٹ, یہ میرا مسئلہ نہیں. دیکھیں جب بھی آپ اس ملک کو آگے, آپ نے تھوڑی دیر پہلے کہا تھا کہ جمہوریتیں دوسرے ملکوں کی جمہوریت, وہاں پر یہ نہیں ہو سکتا. ایکسپینسز ڈکلیئر نہ کرنے یا غلط لینے کے اوپر پارلیمنٹریئنز کو کیریئر ختم ہو جاتا ہے, گھر جانا پڑتا ہے. ہمارے ملک میں یہ روایتیں ہی نہیں ہیں. ہمارے ملک میں جذباتی سیاست ہے. جو مسلم لیگ نون کا وہ مسلم لیگ نون کا, جو پی ٹی آئی کے ساتھ ہے وہ سیاہ یا سفید پی ٹی آئی کے ساتھ. نہیں ہو سکتی روایت ہمارے ملک میں, آہستہ آہستہ بنے گی. دیکھیں میری بات سنیں آپ, بزنس کمیونٹی اگر یہ خیال ہے کہ ایک دن پاکستانی سارے اٹھیں گے اور ان کا جو آؤٹ لک ہے پالیٹکس پہ بدل جائے گی, ایسا نہیں ہوتا. اس میں بہت چیزیں ٹھیک کرنے کی ہیں. ادارے اپنے اپنی حدود میں کام کریں, ہر ادارہ انڈیپینڈنٹ ہو, کوئی ان اداروں کے اندر اپنے لوگ شامل کرنے یا اپنے لوگ پلانٹ کرنے کی کوشش نہ کریں. یہ ایک پروسیس کا نام ہے. یہ اگر ہم میں سے خام خیالی ہے, میری بھی خام خیالی تھی شاید 10 سال پہلے کہ نہیں جی ہم اس ملک کو ایک رات میں ٹھیک نہیں ٹھیک ہو سکتا. اس کے لیے ایک پورا پروسیس آپ سوچ رہے تھے. یہ دیکھیں امید پر تو دنیا قائم ہے. We all want Pakistan to be a better country, to be a purely democratic country. میں ایک بریک لے لوں. مجھے بریک کے لیے کہا جا رہا ہے بنیادی طور پہ کاشف حواسی صاحب کی کہہ رہے ہیں کہ وزیر اعظم عمران خان جس قسم کا فسکل ڈسپلن یا ایک مورل ڈسپلن پالیٹکس کے اوپر امپوز کرنا چاہ رہے ہیں. ایک طرف کراچی کی بزنس کمیونٹی بھی یہی کہہ رہی ہے کہ جس قسم کا ٹیکس ڈسپلن وہ امپوز کرنا چاہ رہے ہیں وہ 1 سال میں نہیں ہو سکتا, ہمیں 5 سال چاہیے. اب پالیٹکس بھی یہی کہہ رہی ہے کہ بھئی ٹھیک ہے پیچھے ہم بہت کچھ جن بند کرتے رہیں, اس طرح نہ کریں, اس طرح سے چیزیں نہیں چلیں گی. میں یہ کہہ رہا ہوں یہ پروسیس آج شروع ہوگا نا, ادارے آہستہ آہستہ ٹھیک ہونے شروع ہوں گے. تو بریک کے بعد مزید دیکھتے ہیں کہ پھر ہوگا کیا. یہ بھی نہیں ہوگا, وہ بھی نہیں ہوگا, این آر او بھی نہیں ہوگا, این آر ڈی بھی نہیں ہوگا, تو ہوگا کیا آفٹر دا بریک. عمران خان کو کمپرومائز کرنا پڑے گا. اگر وہ پی ایم ایل این کی بات نہیں مانیں گے, پی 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 کی نہیں مانیں گے, تو پھر کراچی, فیصل آباد, گوجرانوالا اور سیالکوٹ کی ٹریڈنگ اور بزنس کمیونٹی کی کہیں نہ کہیں عمران خان کو کمپرومائز کرنا پڑے گا. میرا یہ خیال ہے if I am the prime minister I will compromise with the business community and not compromise, because میں نہیں کروں گا یہاں پہ, میں ان کے ساتھ کمپرومائز کرنا پڑے گا. ہر طرف ہی مسئلہ ہے نا کھڑا ہوا, کیونکہ آپ کے اکنامک مسئلے ہیں. لیکن یہ تو شروع کے دیکھیں, ابھی تو بجٹ آیا, یہ پرابلمس تو ہوں گی. مجھے بتائیں کہ کیا کہہ رہے ہیں یہ لوگ کہ ہم ٹیکس نہیں دینا چاہتے. وہ افیکٹ نہیں جس ملک میں نہیں افیکٹ
फैक्ट्री नहीं बंद कर दी, वो ये कह रहे हैं। मेरी एक बिजनेसमैन से बात हुई, मैं भी यूके में था, लंदन में। आपने पता है पहले सिर्फ कंजेशन चार्ज लगता था, इन्होंने एमिशन चार्ज लगा दिया 11 पाउंड, और रोला पड़ गया लंदन में। 11 पाउंड दिन का, 11 पाउंड फॉर एंट्रिंग सेंट्रल लंदन। पहले 8 पाउंड था कंजेशन चार्ज, उसके प्लस 11 पॉइंट अब आपको एमिशन चार्ज देना पड़ेगा। अच्छा, उन्हें हड़तालें करते हैं, क्या करें? देखिए मसला ये है कि स्टेट को इस वक्त पैसे चाहिए, उसको टैक्सेस रेज करने। अगर उसको रेज करने तो स्टेट हैज टू शो इट्स विल कि यार ये नहीं हो सकता, आज आप इनके सामने बैठेंगे, कल दूसरा बैठाएगा, परसों तीसरा बैठा देगा। तो ये जो स्टेट, क्या ये टैक्स नहीं देना चाहते? नहीं, तो फिर आप ये कह रहे हैं कि इमरान खान के नीचे जो स्टेट एपरेटस है वो, ये कोई भी गवर्नमेंट हो, हर गवर्नमेंट जब अपना फैसला करती है उस फैसले के सामने खड़ा होना चाहिए। आप एक के सामने बैठेंगे, आपको सबके सामने बैठना पड़ेगा। आई डोंट बिलीव दिस कि आपको बैठना चाहिए, कॉम्प्रोमाइज कर लेना चाहिए। आज आप ये मार्बल वालों का आपने जिक्र किया, इससे कॉम्प्रोमाइज करेंगे, कल दुकानदारों से करेंगे, परसों आप वकीलों से करेंगे। खाली मार्बल वाले नहीं। देखिए सारे, एक तरफ जरदारी साहब हैं, किसका दिल करता है? बिलावल भुट्टो, एक तरफ मरियम है, कुछ और पीएमएलएन के लोग हैं, वो भी है ना, फिर दरम्यान में कराची के बिजनेसमैन भी हैं, फिर मार्बल वाले भी हैं, फिर सियालकोट वाले भी हैं, फिर फैसलाबाद वाले भी हैं, फिर अब कहीं ना कहीं तो आप करें कि ये अकेला आदमी, anyone who compromises once will continue to compromise। ये हमारे पाकिस्तान में गलती है। इमरान खान will be that अरियन खलाई पहलवान होगी। आप अगर पॉलिटिकल एक्सपीडियंसी की बात करनी है कि यार डील कर लें, तो भी डील कर लें, फिर इनके साथ। तो फिर आप शुरू में तो आपने भी थोड़ा सा सिंपैथेटिक आप लग रहे थे ना इरफान कादर की बात से कि भाई कोई ना कोई पॉलिटिकल हल निकलना चाहिए। अब पॉलिटिकल, मैंने तो कहा हो नहीं सकता, तो फिर आप बता दें क्या होगा। देखिए ना, अब मैंने तो आपसे कहा वो हो ही नहीं सकता। नहीं, माय व्यू है कि इमरान खान सब करेंगे नहीं। मैंने कहा अगर आपने पॉलिटिकल हल करना भी है, वो सिर्फ प्रिंसिपल्स के ऊपर होना चाहिए, वो किसी की सजाओं पर, किसी पॉलिटिकल डीलिंग पर नहीं होना चाहिए। ये डील टेबल पर आनी ही नहीं चाहिए। ये बात मैं मुस्लिम लीग नून का, हम एक टीवी प्रोग्राम में थे, वहां पर बात हुई। मैंने कहा जी ये कंडीशंस मत रखिएगा। ख्वाजा आसिफ साहब थे एक प्रोग्राम में, उन्हें कहा कि जी नेशनल डायलॉग होना चाहिए। आई सेड नेशनल डायलॉग की कभी भी प्री कंडीशंस ये मत रखें कि हमारे केसेस खत्म कर दें तो नेशनल डायलॉग होगा, हमें मुल्क से बाहर जाने देंगे तो नेशनल डायलॉग अगर किसी ने करना है मुल्क के लिए करे। मुल्क बहुत मुश्किल में है, हम सब जानते हैं मुल्क मुश्किल में है। इदारे इस वक्त तकरीबन बहुत मुश्किल से इस मुल्क को हम चला पा रहे हैं, सबका ये ख्याल है, ये मेरा अकेले का ख्याल नहीं है। 25,000 लोगों के तबादले कर दिए एक दिन पहले फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू। देखिए ये तो वो जानते हैं, बहुत बड़ी क्राइसिस मैनेजमेंट की गई है। अब देखें किस हद तक मैनेज हो जाएगा ये, लेकिन मुल्क तो मुश्किल में है। कौन नहीं मानता इस मुल्क के इसके इदारे डिसफंक्शनल है। अभी अगर आपने करना भी है अनकंडीशनली सब टेबल पर बैठ के कहें कि पॉलिटिक्स असाइड We will not give you an inch on politics, लेकिन मुल्क को चलाने का अगर कोई नया रास्ता निकालना चाहते हैं। जब हमने डिस्कशन शुरू की तो बुनियादी सवाल हमारा एक था, वो ये था कि जो मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा ने, जो मैं जिसको पता नहीं बाकी जो भी लोग कहें, मेरे ख्याल में उन्होंने एक पॉलिटिकल स्टंट किया विद द हेल्प ऑफ दिस वीडियो, जो कि उन लोगों ने एक स्टिंग ऑपरेशन करके बनाई, एक इंटेलिजेंस किस्म का ऑपरेशन। तो इस स्टिंग ऑपरेशन के नतीजे में, इस पॉलिटिकल स्टंट के नतीजे में वो अपने आप को पॉलिटिकली एम्पावर करना चाहते हैं, रिलीफ लेना चाहते हैं। काशिफ का ख्याल था कि हाँ पॉलिटिकली उनका आर्गुमेंट जो है वो स्ट्रेंथन हो गया, लेकिन अब काशिफ ही कह रहे हैं कि प्राइम मिनिस्टर कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करेंगे, होना भी नहीं चाहिए। तो फिर होगा क्या? पीएमएलएन है एक तरफ, जरदारी साहब और बिलावल हैं दूसरी, तीसरी तरफ बिजनेस कम्युनिटी है, कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होगा। इमरान खान स्टैंड करेंगे अरियन की तरह, सुपरमैन। पॉलिटिकल कॉम्प्रोमाइज नहीं होना चाहिए, लेकिन मैं इन्वेस्टिगेशन वाली बात मैंने नहीं किया। अगर किसी को लगता है कि यहाँ पर ये चीज हुई है, इसको इन्वेस्टिगेट जरूर होना चाहिए। बिकॉज ये मामला तो कोर्ट्स के दरमियान में और मरीम नवाज साहब के दरमियान में ना, इमरान खान तो एक बेनिफिशियरी समझ लें, उसका एक एंटिटी है, मगर उसका डायरेक्ट कॉन्फ्लिक्ट तो नहीं है उनका इस मामले में, उनका तो नहीं। क्या जज साहब पर प्रेशर था ही नहीं था इसको? ये तो एक नेशनल इंटरेस्ट का मामला है, पब्लिक इंटरेस्ट का मामला है कि जज वो तो बड़ा सिंपल है कि आप फोरेंसिक एनालिसिस करके देख लें कि क्या ये वीडियो एडिट हुई है, क्या ये एक वक्त में सिंगल है। मेरा उसमें ओपिनियन ये है कि इसकी लीगल हैसियत को जरूर मरियम नवाज साहिबा ने जज किया हुआ है और इसको ये समझ कर ही पॉलिटिकल गेन के लिए इस्तेमाल किया है, क्योंकि इसकी लीगल हैसियत शायद वो नहीं उनके लॉयर्स ने उनको बताया कि इतनी अहम होती, वरना ये कोर्ट में पेश होती। दूसरी बात यहाँ पर बड़ी अहम ये है कि वी नो, आप यू ऑल्सो नो दैट कि ऑडियो रिकॉर्डिंग तो वैसे ही एक जुर्म है और तो एडमिसिबल ही नहीं है। आई डोंट नो कि इसकी पब्लिक इंटरेस्ट के में आके थोड़ा सा लीवे मिल जाता है लॉ के हिसाब से, जो हमने मीडिया लॉ पढ़ा है, लेकिन पब्लिक इंटरेस्ट कितना है, यहाँ पे प्रेशर कितना जज पे आ रहा है, किसी की प्राइवेट लाइफ को आप कितना वायलेट करें, वो तमाम बातें इसके अंदर आती हैं। क्या आप उसको चला सकते हैं विदाउट दैट पर्सन सिटिंग देयर? उनकी तो इसमें इजाजत नहीं है जज की कि आप मेरी ऑडियो चलाएं। सो इसके और इससे पहले कि कमीशन बन जाए, बता दे कि जी ऑडियो ही गलत है, ये ऑडियो ठीक है और जज को आप हटा दें, केस को दोबारा से करेंगे, ये तो बहुत दूर की बात है। उससे पहले इस जो ऑडियो वीडियो के साथ जो लीगल इम्प्लीकेशंस हैं, पहले तो वो एक बहुत बड़ा मरहला है। यू कांट जस्ट टेक वन वीडियो एंड ऑडियो एंड से कि बस साबित हो गया वो जो
دو سال کی معاملہ چلا تھا وہ سب کا سب غلط ہو گیا, جو تھا وہ سب نل اینڈ وائڈ ہو گیا, وہ بھی اٹس جسٹ ون جج. یہ بھی ہم بہت سارے کیسز ہیں. فریہ عزیز صاحبہ کا, جناب کاشف عباسی صاحب کا اور عرفان قادر صاحب کا جنہوں نے پروگرام کے شروع میں ہمیں جوائن کیا امریکہ کے ایک جنگل سے, ان کا بھی بہت شکریہ. ناظرین اس ساری ڈسکشن سے کم از کم یہ پتہ چلتا ہے کہ محترمہ مریم نواز صاحبہ نے اپنے پولیٹیکل سٹنٹ سے ایک ایسی صورتحال ضرور پیدا کی ہے جس سے پی ایم ایل این کی جو سیکنڈری لیڈرشپ ہے, جو ورکرز ہیں, ان کے پاس ایک نیریٹو, ایک آواز ضرور آئی ہے. لیکن یہاں نہ تو کوئی گرینڈ پولیٹیکل بارگین ہوتا نظر آتا ہے حکومت کے ساتھ, نہ مقدموں سے ریلیف ہوتی نظر آتی ہے, بیکاز ایک مقدمہ نہیں تھا, یہاں بہت سے مقدمے ہیں, یہاں ایک کورٹ نہیں ہے, یہاں بہت سی کورٹس ہیں. تو پولیٹیکل نیریٹو تھوڑا سا ضرور شیپ ہوتا ہے, لیکن یہاں نہ بارگین ہو رہا ہے, نہ یہاں کوئی لمبی چوڑی ریلیف ہمیں نظر آتے ڈیولپ ہو رہی ہے. اگلے چند دنوں میں دیکھیں کیا ہوتا ہے. بہت شکریہ.